مظہر علی خان جوڈیشل مجسٹریٹ ڈی اے خان، آج آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم یہ 1582 لیٹر شراب کی تلفی کے سلسلے میں آئے ہوئے ہیں، جو کہ مختلف بوتلوں میں اور کینز میں پیک ہے، تو ان کو ہم یہاں پہ تلف کر رہے ہیں، ان کو بوتلوں کو توڑ رہے ہیں، اور ساتھ میں وہ شراب جو ہے اس میں کو ہم ضائع کر رہے ہیں، یہ کھڈا اس کے لیے ہم نے کھودا ہوا ہے۔ تو اس کا پرپز یہی ہوتا ہے کہ جو منشیات ہوتے ہیں یا اس طرح کے جو ناسور ہے قسم معاشرے کے لیے، اس کا خاتمہ جو ہے یہ اولین ترجیح ہے، اور ساتھ میں اس کا پروسیجر یہ ہے کہ ہم جب یہ تلفی کرتے ہیں تو یہ عدالت کے حکم پہ ہوتی ہے۔ ساتھ میں ان کے ہم نے سیمپل باقاعدہ لیے ہوئے ہیں، 10 ملی لیٹر بذریعہ سرنج ہر بوتل سے، ہر جو کینز ہوتے ہیں ان سے، ان کو ہم نے باقاعدہ کورٹ میں جو پھر بطور ایویڈنس کو ہم پروڈیوس کریں گے یا جو پیش کیے جائیں گے، تو اس کے ہم نے باقاعدہ سیمپلنگ کی ہوئی ہے۔ تو یہ تلفی کی پروسیڈنگز ہے جو آج آپ کے سامنے ہو رہی ہے۔ بہت شکریہ۔